سوئے گلشن وہ تیرا گھر سے خیرامہ ہونا، سوئے گلشن وہ تیرا گھر سے خیرامہ ہونا، سرو کا جھومنا غنچوں کا غزل خواں ہونا، سرو کا جھوم خوب رو گرچے ہوئے اور بھی لاکھوں، لیکن خوب رو گرچے ہوئے اور بھی لاکھوں، لیکن تجھ سے مخصوص رہا خسرو خوباں ہونا، تجھ سے مخصوص رہا خسرو خوباں، ہاں زندگی بھر کی تمنا کا ٹھہرا حاصل، زندگی بھر کی تمنا کا ٹھہرا حاصل، سامنے تیرے میرا خاک میں پنہا ہونا، سامنے تیرے میرا خاک میں پنہا، اور یہ تو اندر کا میرے درد ہے دکھ ہے غم ہے، یہ تو اندر کا میرے درد ہے دکھ ہے غم ہے، میرے رونے پہ کہیں تم نہ پریشان ہونا، میرے رونے پہ کہیں تم نہ پریشان ہونا، یوں میری آنکھ سے اس چاند کا ہونا اوجھل، یوں میری آنکھ سے اس چاند کا ہونا اوجھل، ہے سہاگن کی بھری گود کا ویراں ہونا، ہے سہاگن کی بھری گود کا ویراں، وائز شہر کی تقدیر میں یا رب جنت، وائز شہر کی تقدیر میں یا رب جنت، میری قسمت میں ہو خاک در جانا ہونا، میری قسمت میں ہو خاک در جانا، وائز شہر کی تقدیر میں یا رب جنت، اور میری قسمت میں ہو خاک در جانا ہونا، اور سامعین باذوق سامعین شعور والے سمجھ والے لوگوں کی نظر کر رہا ہوں میں یہ شعر، کہ خاک سے ہو کے میرا خاک میں جانا مر کر، خاک سے ہو کے میرا خاک میں جانا
کر اپنے ہی گھر میں ہو جیسے میرا مہمان ہونا، اپنے گھر میں اپنے ہی گھر میں ہو جیسے میرا مہمان، خاک سے ہو کے میرا خاک میں جانا، مر کر اپنے ہی گھر میں ہو جیسے میرا مہمان ہونا۔ تم نے دریا ہی کو دیکھا ہے اٹھاتے طوفان، تم نے دریا ہی کو دیکھا ہے اٹھاتے طوفان، آج دیکھو کسی قطرے کا بھی طوفان ہونا، آج دیکھو کسی قطرے کا بھی طوفان، تم نے دریا ہی کو دیکھا ہے اٹھاتے طوفان، آج دیکھو کسی قطرے کا بھی تو، اور جب لحد میں مجھے رکھیں تو خدا را تم بھی، جب لحد میں مجھے رکھیں تو خدا را تم بھی، جلوہ فرما بسرے گورے غریباں ہونا، جلوہ فرما بسرے گورے غریباں، دو شعر رہ گئے، کہ سامنے پا کے تجھے کیوں نہ مریں ہم تم پر، سامنے پا کے تجھے کیوں نہ مریں ہم تجھ پر، ارے کام پروانوں کا ہے شمع پہ قربان ہونا، کام پروانوں کا ہے شمع پہ قربان، سامنے پا کے تجھے کیوں نہ مرے ہم تجھ پر، ارے کام پروانوں